ہمارے نبی کے رمضان کا نقشہ ایک حدیث میں کھینچ کر میں بات آگے لے کر جاتا ہوں. رمضان سے بہتر اور کوئی موقع نہیں ہے میرے بھائی. ختم کر دوں گا اپنے وقت پر, بات ختم کروں گا انشاءاللہ. اپنے آپ کو بدلنے کا, بدل لیجئے اس رمضان کو, تبدیلی والا رمضان بنائیے انشاءاللہ تبارک و تعالی. اس سے پہلے حضرت عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو رمضان میں عبادت کرتے تھے اس کی جھلک, اس کی ایک جھلک حضرت عائشہ نے بیان فرمائی ہے. سبحان اللہ, میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کمرے میں موجود ہوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بستر ہٹا کر اڑ جاتے ہیں رات میں. سبحان اللہ, رمضان ویسے تو آپ کا ہر وقت معمول ہے, رمضان میں ذرا زیادہ ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں مجھے اور تھوڑی دیر بستر پر رہنا ہے. اللہ کے نبی حضرت عائشہ سے فرماتے ہیں مجھے رب کے قریب ہونا ہے. کیا بولتے ہیں لفظ, لفظ کیا ہے بھائی, سونے والوں کو سمجھ میں بھی نہیں آئے گا. جی مجھے رب کے قریب ہونا ہے, مجھے اللہ کے قریب ہونا ہے, مجھے نماز پڑھنی ہے. حضرت عائشہ سو رہے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوئے ہیں. ذہن میں یہ بھی رکھ لیں میرے بھائی, کچھ لوگ رمضان میں سوچتے ہیں میں 10 بار قرآن ختم کروں گا. میں نے 3 قرآن, اچھی بات ہے, قرآن کثرت سے پڑھیے رمضان ہی میں نہیں بعد میں بھی اس کو جاری رکھیے, اتنا نہ صحیح, کم سے کم ٹیسٹ میں تو رہی ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی. مگر صحابہ کیا کہتے ہیں, اللہ کے نبی کیا کہتے ہیں, قرآن مجید کی 10 آیتیں غور کر کے پڑھنا, تدبر کے ساتھ پڑھنا, اس میں غوطہ زن ہو جانا, اس میں ڈوب جانا, یہ بہتر ہے آپ کے 10 پارے پڑھنے سے. سبحان اللہ, جی ہاں, قرآن مجید کی 10 آیتیں غور کیجئے, اس میں ہے کیا, اللہ کیا کہہ رہا ہے. آپ ایسے ہی چلے جا رہے ہیں, ایسے ہی چلے جا رہے ہیں, اس سے بہتر ہے کہ آپ اسے غور کیجئے. دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوئے رمضان میں, آیتیں آپ شروع کیے ہیں, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض. میں عربی کا لفظ استعمال کروں گا, رونا شروع کر لیا آپ نماز پڑھتے ہوئے, آپ نے رونا شروع کیا. سبحان اللہ, پہلا لفظ آتا ہے, پہلے آپ کی ٹھڈی بھیگی, ٹھڈی کا لفظ حزقے, آپ کی ٹھڈی بھیگی. اس کے بعد دوسرا لفظ آتا ہے, آپ کی داڑھی بھیگی. سبحان اللہ, آپ کی داڑھی بھیگی. تیسرا لفظ آتا ہے, آپ نے سجدہ کیا تو زمین بھیگ گئی, تھوڑی بھیگی پھر داڑھی بھیگی پھر زمین. یہ حدیث کے الفاظ ہے, زمین بھی بھیگ گئی. سبحان اللہ, آپ نے سلام پھیرا, حضرت عائشہ نے سوال کیا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے تو اگلے پچھلے گناہ معاف ہیں. اللہ کے نبی حضرت عائشہ کو کئی جگہ پر جواب دیے ہیں, آپ نے اس جگہ پر بھی وہی جواب دیا, افلا اکون عبدا شکورا. اللہ نے مجھ پر جتنا بڑا انعام کیا ہے, حق تو یہ ہے کہ اتنا شکریہ بھی ادا کرے. جتنا احسان ہوتا ہے شکریہ اتنا ہونا چاہیے. کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ میں نے ایک جھلک نبی کے رمضان کی تمہارے سامنے دی ہے, اب مجھے اور آپ کو کیسے رمضان گزارنا ہے آپ سوچ لیجئے میرے بھائی, سوچ